बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं नेक्स्ट गाइडेंस और आज हम शुरुआत करेंगे सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की किस्त नंबर 23 से। आबदा एक रोज अपनी ख्वाबगाह में अकेली बैठी हुई थी कि हिचकिचाते हुए रुकते रुकते ख्वाबगाह में मरसीना दाखिल हुई। आबदा ने बड़े गौर से इसकी तरफ देखा, फिर मुस्कुराई और कहने लगी, मरसीना मेरी बेटी, आज तुम्हारी चाल में लड़खड़ाहट क्यों है? तुम हिचकिचाते हुए आगे बढ़ रही हो, जरूर कोई हादसा पेश आया है। देख, कोई बात मुझसे छुपाना मत। तेरी हैसियत इस घर की मालिका और मेरी हकीकी बेटी सी है, और ये कि तू मिशाल को कहाँ छोड़ के आई है। आहिस्ता आहिस्ता मरसीना आगे बढ़ी, फिर धीमे से लहजे में कहने लगी, माँ, मिशाल अपने कमरे में है। दरअसल मैं एक इंतहाई नाजुक मौजू पर आपसे गुफ्तगू करना चाहती हूँ, लेकिन हिम्मत नहीं पड़ रही। आबदा अपनी जगह से उठी, आगे बढ़ी। बड़े प्यारे अंदाज में इसने मरसीना का हाथ पकड़ के अपने पहलू में बिठा लिया, फिर कहने लगी, अब कहो, क्या कहना चाहती हो? मरसीना ने इस मौका पर अजीब से अंदाज में आबदा की तरफ देखा। इसकी आंखों में इस मौका पर अनगिनत सवाल थे। फिर धीमे से लहजे में कहने लगी, माँ, जिस मौजू पर गुफ्तगू करना चाहती हूँ, इस घर में वो नया मौजू है। डरती हूँ कहीं आप नाराज ना हो जाएं, और आपकी नाराजगी कम से कम मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। जवाब में आबदा मुस्कुराती कहने लगी, माँ भी कहती हो और फिर कुछ कहते हुए डर और खौफ भी महसूस करती हो। बिला झिझक कहो जो तुम कहना चाहती हो, गौर से सुनोगी, तहम्मुल और बर्दबारी का मुजाहरा करूंगी। आबदा की इस गुफ्तगू से मरसीना को किसी कदर हौसला हुआ। फिर वो बड़ी आहिस्तगी में कहने लगी, माँ, क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि मिशाल की शादी भी अमीर से कर दी जाए? आबदा ने तेज निगाहों से मरसीना की तरफ देखा, फिर कहने लगी, तुम अपने हवास में तो हो, जानती हो तुम क्या कह रही हो? मरसीना मुस्कुराती कहने लगी, अम्मा, मैं अपने पूरे होशो हवास में आपसे ये गुफ्तगू कर रही हूँ। मैं चाहती हूँ मिशाल की शादी भी अमीर से कर दी जाए। इस तरह मरसीना अपनी बात मुकम्मल न कर सकी, इसलिए कि बीच में तनबिया करने के अंदाज में आबदा बोल पड़ी, मरसीना मेरी बेटी, मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए प्यारे नफ्स को सैराब करने वाले और बेचैन रूहों को सुकून फराहम करने वाले होते हैं। तुम अपनी मोहब्बत के खुले बादबानों को क्यों तकसीम करना चाहती हो? क्यों अपने सरमर्दी लताफतों की संगीनियों को शिकस्त खोरदा करने पर तुल गई हो? किस बना पर तुम नगमों की सहर जैसी अपनी जीस्त को अफसरदा सामान और वफाओं की शहर को ख्वाबनाक खंडरों में तब्दील करना चाहती हो? याद रखना, ऐसा करोगी तो सेल वक्त में तुम्हारे सारे रवैये सवाल पर आमादा हो जाएंगे। यहाँ तक कहने के बाद आबदा लम्हा भर के लिए रुकी, फिर अपनी गुफ्तगू जारी रखते हुए वो कह रही थी, मरसीना मेरी बेटी, अपने ऊपर सौतन को वो औरतें लाती हैं जो बांझ हों, औलाद से महरूम हो और अपने घर को आबाद करना चाहती हों। तुम्हारी शादी हुए तो अभी चंद माह हुए हैं, और फिर तुम्हारे साथ जमार और अबीरा की भी शादी हुई है। वो अपनी जगह मुतमईन और खुश हैं। तुम्हें क्या ज़रूरत पड़ गई कि तुम अपनी हकूक़ और ज़ौजियत को तकसीम करती फिरो? ख्याल रखना, जो औरत अपने ऊपर सौतन लेकर आती है, इस सौतन के आने के बाद इसकी अपनी हालत बेमायनी लफ्ज़ों की बहती राल फेंकते कागज़ के हुब्से पर लिखी कच्चे रंगों की तहरीर और बदबख्ती की सियाल स्याही से भी बदतर हो जाती है। मरसीना, ये एक बहुत बड़ा फैसला है, सोच समझ कर इस पर अमल करना। एक माँ की हैसियत से मैं तुम्हें मशवरा दूंगी कि अगर तुम ऐसा करोगी तो याद रखना, अपने बातें को शिकन शिकन कर लोगी, बिनाई की महतब अज्स में बाल ले आओगी और जिस्त की सतरंगी रोशनी में तपतपे सायों के से अंधेरों को दाखिल होने की इजाज़त दोगी। जब तक आबदा बोलती रही, मरसीना मुस्कुराती रही। आबदा जब खामोश हुई तो मरसीना ने कहना शुरू किया, अम्मा, मैं आपको यकीन दिलाती हूँ, कुछ भी नहीं होगा। हम दोनों मिलकर अमीर की इसी तरह खिदमत, इसी तरह इनकी देखभाल करेंगे जिस तरह इस वक्त मैं अकेली कर रही हूँ। क्या आपको अमीर की बीवी की हैसियत से आज तक मुझसे कोई शिकायत हुई है? आबदा ने मुस्कुराते हुए नफ़ी में गर्दन हिला दी। इस पर मरसीना आबदा से लिपट गई, कहने लगी, माँ, इस तरह मिशाल से भी आपको कोई शिकायत, कोई शिकवा नहीं होगा। बस मैं चाहती हूँ कि इस मौजू पर आप खुद अमीर से बात करें। अम्मा, आप जानती हैं, मैं और मिशाल आज तक इकट्ठी रही हैं। वो जब छोटी बच्ची थी तो इसके माँ बाप फौत हो गए थे, तब से वो मेरे माँ बाप के पास रही। मैं उम्र में इससे थोड़ी बड़ी थी, लिहाजा यूँ जाने मैंने ही इसे पाला पोसा। मुझसे वो इस कदर मानूस है कि मुझसे अलहदा होने का वो सोच भी नहीं सकती। मेरी शादी तक आप जानती हैं वो मेरे साथ ही सोती रही है। इसलिए आपसे मेरी इल्तिमास है कि आप इस मौजू पर अमीर से बात करें। मैं करूँगी तो कई दलीलें और हुज्जतें देंगे, आप करेंगी तो उम्मीद है वो मान जाएंगे। आबदा ने कुछ सोचा, फिर वो मरसीना को मुखातिब करते हुए कह रही थी,
मरसीना मेरी बेटी, ये बड़ा उल्ट सा मामला है। देखो, तुमने पहले मुजद्दुद्दीन से मोहब्बत की इब्तिदा की, इसको चाहने लगी थी। जब मुजद्दुद्दीन को इसकी खबर हुई तो पहले तो वो नहीं माना कि तुम इसे चाहती हो, इससे मोहब्बत करती हो, इसकी अपनी ज़िंदगी का साथी बनाना चाहती हो। लेकिन जब इसे यकीन हो गया तो वो भी तुम्हें पसंद करने लगा। इस तरह तुम दोनों की पसंद यकजा हो गई, तुम एक दूसरे की ज़िंदगी के साथी बन गए। लेकिन मरसीना मेरी बेटी, मिशाल का मामला और है। इसने कभी किसी भी मौका पर मुजद्दुद्दीन से अपनी दिलचस्पी का इजहार नहीं किया। ना ही मुजद्दुद्दीन की तरफ से कभी ऐसा इशारा मुझे मिला है कि तुम्हारे अलावा वो मिशाल को भी अपनाने का इरादा रखता हो। इस पर मरसीना झट से बोल पड़ी, अम्मा, मिशाल की तरफ से वाज़ेह इशारा मिलता रहा है। देखें अम्मा, गुज़श्ता कई माह से मिशाल आपके पास रह रही है। आप किसी एक मौका पर भी बताएं कि मिशाल ने अमीर को भाई कहकर मुखातिब किया हो। वो हमेशा ही जब इन्हें मुखातिब करती है तो अमीर कहकर करती है। मुझे बताएं, कभी इसने भाई कहकर मुखातिब किया है? जमारा अमीर को भाई कहकर बुलाती है, अबीरा भी भाई ही के लफ्ज़ से मुखातिब करती है। लेकिन मिशाल का मामला और है। अगर आपको याद नहीं तो घर के किसी फ़र्द से भी पूछ लें कि मिशाल ने कभी अमीर को भाई कहकर मुखातिब किया है। इसने हमेशा अमीर ही कहकर अमीर से गुफ्तगू का आगाज़ किया है। इसलिए कि जिस तरह मैं शुरू दिन से अमीर को पसंद करने लगी थी, इस तरह मिशाल भी मेरी तरह अमीर की तरफ माइल थी और इनसे मोहब्बत करने लगी थी। और फिर अम्मा, हम दोनों बहनें इकट्ठी रह सकती हैं, अमीर की खिदमत मिलजुल कर सकती हैं। आपको यकीन दिलाती हूँ कि अगर हम दोनों इकट्ठी अमीर की बीवी की हैसियत से रहें तो हमारी तरफ से आपको और अमीर दोनों को किसी किस्म की शिकायत नहीं होगी। मैं आपको जमानत देती हूँ, अपनी तरफ से भी और मिशाल की तरफ से भी। मरसीना खामोश हो गई। जवाब में आबदा चुप रहकर कुछ सोचती रही, फिर धीमे से लहजे में कहने लगी, मरसीना मेरी बेटी, ये तुमने नया मौजू और नया मसला ही खड़ा कर दिया है। ये तो तुम ठीक कहती हो कि मैंने कभी भी मिशाल को नहीं सुना कि इसने किसी भी मौका पर मुजद्दुद्दीन को भाई कहकर मुखातिब किया हो। हमेशा अमीर ही कहती है। लेकिन मुझे क्या खबर थी कि इस तर्ज़े मुखातिब के अंदर भी बहुत से तूफ़ान पनाह है। बेटे, ये ऐसा मसला है जिसे मैं अकेली हल नहीं कर सकती। इस सिलसिले में पहले मैं मिशाल से बात करूंगी, फिर सारे घर के अफराद को एतमाद में लूंगी। इसके बाद मैं तुम्हें कोई जवाब दूंगी। तुम ऐसा करो, मिशाल को मेरे पास भेजो, मैं खुद इससे बात करूंगी। तुम इसके साथ मत आना। मैं इस मौजू पर तन्हाई में इससे गुफ्तगू करना चाहती हूँ। आबदा के इन अल्फाज पर मरसीना खुश हो गई थी। जिस लगाने के अंदाज में उठी, फिर वो भागती हुई बाहर निकल गई थी। थोड़ी देर बाद मिशाल आहिस्ता आहिस्ता चलती गर्दन को झुकाए इस कमरे में दाखिल हुई। इसकी ये हालत देखते हुए आबदा अंदर ही अंदर मुस्कुरा रही थी। फिर हाथ के इशारे से इसे अपने पहलू में बिठाने को कहा। ये इशारा पाकर मिशाल आगे बढ़कर बिल्कुल हल्के फुल्के फूल की तरह आबदा के पहलू में बैठ गई थी। कुछ देर खामोश रही, फिर आबदा ने मिशाल की तरफ देखते हुए गुफ्तगू का आगाज़ किया। मिशाल मेरी बेटी, क्या तुम जानती हो थोड़ी देर पहले मरसीना किस मौजू पर मुझसे गुफ्तगू करके गई है? मिशाल कुछ ना बोली। इसने इस बात में गर्दन हिला दी थी। इस पर मुस्कुराती आवाज़ में आबदा बोल पड़ी, बेटे, इस मौका पर इशारों से काम नहीं चलेगा। मैं तुम्हारे मुंह से कुछ सुनना चाहती हूँ। मिशाल ने एक दसीदा निगाह आबदा पर डाली, फिर बिल्कुल मध्यम सी आवाज़ में कहने लगी, अम्मा, जिस मौजू पर वो बात करके गई हैं मैं जानती हूँ। आबदा मुस्कुरा दी। फिर इसने दूसरा सवाल दागा, मिशाल, मरसीना की तरफ तुम्हारी हैसियत भी मेरे यहाँ बेटी की सी है। जो कुछ मैं पूछने लगी हूँ बेटी, इसका जवाब अपने दिल पर हाथ रखते हुए देना, झूठ ना बोलना। वक्त गुजारने के लिए कहीं ऐसा ना हो कि तुम किसी के उभारने पर कोई जज्बाती फैसला कर बैठो। इस मौका पर मेरा सवाल ये है कि जिस मौजू पर मरसीना मेरे साथ गुफ्तगू करके गई है, क्या इसके लिए मरसीना ने तुम्हें तैयार किया है? मिशाल ने चौंक कर आबदा की तरफ देखा, कहने लगी, नहीं अम्मा, ऐसी कोई बात नहीं है। वो मेरी बड़ी बहन है। गो हम दोनों में उम्र का थोड़ा सा ही फ़र्क है, लेकिन हमने हमेशा इसकी इज्जत की है। इसने आज तक जो भी कदम उठाया मेरी बेहतरी, मेरी भलाई के लिए उठाया। जिस मौजू पर इसने गुफ्तगू की है, इस मौजू पर इसे गुफ्तगू करने के लिए भी अम्मा मैंने ही कहा था। आबदा ने कुछ सोचा, फिर दोबारा बोल उठी, बेटा, मरसीना और मुजद्दुद्दीन की शादी तो इसी बना पर हुई थी कि मरसीना ने मुजद्दुद्दीन से मोहब्बत की थी, जिसके नतीजे में दोनों को यकजा कर दिया गया। क्या तुम्हारे सिलसिले में भी मैं समझूं कि तुम मुजद्दुद्दीन को चाहती हो? क्या ये चाहत तुम्हारी तरफ से है या ऐसा करने के लिए तुम्हें मरसीना ने कहा है ताकि तुम दोनों बहनें इकट्ठी रह सको? मिशाल ने एक लंबा सा सांस लिया, फिर आबदा की तरफ देखे बगैर कह रही थी,
اماں ایسے جذبے کسی کے کہنے پر سر نہیں ابھارتے۔ آبدہ مسکرانے لگی۔ اس کے بعد پھر پوچھا، تو کیا میں سمجھ لوں مرسینہ کی طرح کہ تم بھی شروع ہی سے مجد الدین سے محبت کرنے لگی تھی؟ مشال نے کچھ سوچا، پھر انتہائی میٹھی آواز میں وہ کہہ رہی تھی، اماں برسوں نہیں صدیوں بلکہ کرنوں سے ہر عورت اپنے احساس قرب اور تحفظ کے لیے اپنی زندگی کے ساتھی تلاش کرتی رہی ہے۔ روز و شب کے ہنگاموں اور لیل و نہار کی اس گردش میں گزری ہوئی راتوں کی طرح رواں رواں ہو کر عورت اور مرد ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ جس طرح میری بہن مرسینہ نے زیست کے ریگزاروں میں امیر کو موسموں کے خمار کی طرح چاہا ہے، اس طرح شروع دن سے ہی میرے خوابوں کے پاتال میں امیر میری زندگی کا انتظار بن کے داخل ہو گئے تھے۔ یہاں تک کہنے کے بعد لمحہ بھر کے لیے مشال رکی۔ اس کے بعد وہ اپنی کھنکتی شہد برساتی آواز میں کہہ رہی تھی، اماں کوئی بھی ان لکھا حرف کسی کرتاس پر رقص نہیں کرتا۔ بند صحیفے جب کھلتے ہیں تب کرنوں کے الہام کی تعبیریں سامنے آتی ہیں۔ اماں فلک کے منہ پر منہ اور بادلوں کی امڑتی گھٹائیں بنتی ہیں، تبھی بارشوں کا سماں برپا ہوتا ہے۔ آپ پوچھتی تو میں ہچکچاؤں گی نہیں، اس لیے کہ آپ کہ اس فیصلے میں میری زندگی میری موت کا سوال ہے۔ اماں میرے جسم و جان کے حوصلوں اور میرے رگوں میں لہو کی گردش کے اندر شروع سے ہی امیر نور کی لکیر اور فطرت کے نرم ارتقاء کی طرح سما گئے تھے۔ ایسا ہی مرسینہ کے ساتھ بھی ہوا تھا۔ ہم دونوں بہنوں کا معاملہ مختلف نہیں ہے، یوں جانے ہم ایک ہی راستے، ایک ہی ڈگر، ایک ہی منزل کے مسافر ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد مشال پھر رکی۔ اس کے بعد گلابی پھول کی پتیوں کے سے اس کے ہونٹ پھر حرکت میں آئے اور وہ کہہ رہی تھی، اماں جب کوئی لڑکی اپنے گل پراہن ثمر پوش احساسات اور گل اندام جذبوں میں کسی کو اعلیٰ نمود جلوہ احساس کا جمال اور تمناؤں کا رس سمجھ کر بسا لیتی ہے تو پھر زندگی بھر اسی کی ہو کے رہتی ہے۔ میرا بھی اماں یہی معاملہ ہے۔ اگر میری زندگی کا فیصلہ امیر کے حق میں نہ ہوا تو پھر جس طرح میں اب تنہا اور مجروح زندگی گزار رہی ہوں، اپنی موت تک ایسی زندگی گزارنے کو ترجیح دوں گی۔ مشال جب خاموش ہوئی تو کچھ دیر سوچنے کے بعد عابدہ نے پھر پوچھ لیا، مشال میری بیٹی، تو نے اپنی اس کیفیت کا اظہار شروع سے ہی مرسینہ پر کر دیا تھا؟ مشال فوراً بیچ میں بول پڑی، کہنے لگی، اس میں کوئی شک نہیں کہ میں شروع دن سے ہی امیر کو چاہنے لگی تھی۔ میں نے اپنی اس چاہت کا اظہار کبھی بھی اور کسی بھی موقع پر اپنی بہن مرسینہ پر نہیں ہونے دیا۔ میں انتظار کرتی رہی کہ وقت کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ میرے دل میں یہ وسوسے جڑ پکڑ چکے تھے۔ اگر مرسینہ اور امیر کی شادی سے پہلے میں نے اپنی بہن مرسینہ کے سامنے امیر سے محبت کا اظہار کر دیا تو کہیں میری خاطر میری بہن اپنی محبت کو قربان نہ کر بیٹھے۔ اماں اسی بنا پر میں رات کی گوشوں کو مدار عمل بنا کر باطن کی ماتر عکس اور خواب لمحوں میں پنہاں آرزوؤں کی طرح بالکل چپ رہی، تنہائیوں کے رازدارات کے تالاب کرب کی زالہ باری کی طرح بس خاموشی کی چادر اوڑھے رکھی۔ اپنی بہن کے مستقبل اور اس کی چاہت اور محبت کو سامنے رکھتے ہوئے میں ظلمتوں کی بکھری چادر میں جرم و عصیان کی طرح سلگتی رہی۔ میں جانتی تھی مرسینہ دیوانگی کی حد تک امیر کو پسند کرتی ہے اور ان سے محبت کرتی ہے۔ اسی بنا پر اس کی محبت کو سامنے رکھتے ہوئے زیست کے دریا کے تن دھاروں میں دہکتی خواہشوں سے خونی حیولوں کی طرح بہتی رہی۔ بس میں نے بہن کی خاطر تمدن کے تحت دھوئیں اور گمشدہ حکمت کی طرح بے خودی اختیار کیے رکھی۔ جانتی تھی کہ محبت میں میری داری سے کئی طوفان کھڑے ہو سکتے ہیں اور میں ایسا نہیں چاہتی تھی۔ اماں شادی ہی کرنی ہوتی تو ہواؤں کے تمانچوں میں زمین پر بکھرے مجھے کئی نوجوان مل سکتے تھے، اس لیے کہ میں اپنی ذات کو جانتی ہوں، میں خوبصورت پرکشش بھی ہوں، لیکن مجھے امیر جیسا کوئی ساتھی نہیں مل سکتا تھا جو کالی راتوں کی طول آسمان پر کمند ڈالتے ہوئے گرجتے ابر کڑکتی برق میں خضر کارواں بننے کی جرات رکھتا ہو۔ امیر نے مجھے بہن اور بابا کو خارزاروں سے سجے گلستانوں اور گناہوں کے تقسیم سے نجات دی ہے، رات کے ماتھے کی سیاہی پر رقص کرتے ظلم و ستم کے خداؤں سے بچایا، شبابوں کے اڑتے بکھرتے لمحوں میں دہکتے دوزخ سجانے والے شفق رنگوں میں
ظلمات کی امیری گھولنے والے سے ہماری حفاظت کا سامان کیا۔ جس روز انہوں نے ہماری مدد کی، اماں میں یقین جانو مرسینہ کی طرح اسی روز سے امیر کو چاہنے لگی تھی۔ اس وقت میں یہ خیال کرتی تھی کہ امیر ہمارے لیے سر کوہسار بادلوں اور غمناک گٹھاؤں میں چڑھتے سورج کی لو کی طرح ہماری پہنچ سے دور ہے۔ اس وقت ہم یہ بھی سوچتی تھی کہ ماہ و سال کے قہر اور صدیوں کا جلال بن کر طوفانی تماشوں کی طرح چٹانوں کو توڑ دینے والے امیر کے دل میں ہی اس لیے محبت اور چاہت پیدا نہیں ہوگی۔ لیکن ایسا نہیں ہوا۔ امیر جب مرسینہ کی چاہت اور محبت کا علم ہوا تو امیر نے اس سے محبت کا اظہار کیا اور اسے اپنا لیا۔ امیر کی بڑی مہربانی ان کا بڑا احساس ہے۔ مرسینہ کی شادی تک میں نے اپنی محبت کا اظہار نہیں کیا تھا۔ اس کے بعد بھی ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا کہ میں اپنی چاہت کا راز کھولوں گی۔ صحیح ارادہ کیا ہوا تھا کہ میں غم کے محدوں اور ہیکلوں میں غم زدہ لمحوں کی یادوں کی طرح اپنی زندگی کے سارے دن گزار دوں گی۔ شادی نہیں کروں گی، بس مرسینہ امیر کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دوں گی۔ لیکن نہ جانے مرسینہ نے کیسے میرے دل کا بھید پا لیا۔ میرے چہرے کے تاثرات سے اس نے اندازہ لگا لیا کہ میں امیر کی طرف راغب ہو چکی ہوں، ان سے محبت کرتی ہوں۔ کئی بار اس نے پوچھا لیکن میں ٹال گئی۔ آخر جب اس نے ایک روز میرے سر پر قرآن مقدس رکھ کر سچ کہنے کو کہا، تب ماں میں نے اپنے دل کی بات اسے کہہ دی۔ مشال جب خاموش ہوئی تو بڑے پیارے انداز اور انتہائی شفقت میں عابدہ نے مشال کو اپنے ساتھ لپٹا لیا، اس کی پیشانی اس کے گال چومے، پھر اس کا سر اپنی گود میں رکھا، اس کا سر سلاتے ہوئے، اس کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرتے ہوئے وہ کہہ رہی تھی، مشال میری بیٹی، اگر یہ بات ہے تو تمہیں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جس وقت مرسینہ تمہارے متعلق مجھ سے گفتگو کر رہی تھی، اس وقت میں نے یہی اندازہ لگایا تھا کہ تم نے چونکہ اپنی اس تھوڑی سی زندگی کے ماہ سال مرسینہ کے ساتھ گزارے ہیں، تم اس سے بے پناہ محبت کرتی ہو، لہٰذا تم کہیں اور شادی کر کے اس سے علیحدہ نہیں ہونا چاہتی، اور یہی خیال کرتی ہو کہ مجددین سے شادی کرنے کے بعد کم سے کم مرسینہ کے پاس تو رہو گی۔ لیکن اب مجھے پتا چلا کہ جس طرح مرسینہ نے مجددین سے محبت کی ہے، ویسے ہی چاہت تم بھی مجددین کے لیے رکھتی ہو، لہٰذا بیٹی اس سلسلے میں تمہیں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ تم ایسا کرو، جاؤ مرسینہ کو بلا کر لاؤ، تم بھی اس کے ساتھ آنا۔ مشال اٹھ کھڑی ہوئی، مطمئن انداز میں وہ کمرے سے نکل گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوٹی، اس کے ساتھ مرسینہ بھی تھی۔ ہاتھ کے اشارے سے عابدہ نے دونوں کو اپنے قریب بیٹھنے کو کہا۔ جب وہ بیٹھ گئیں تب عابدہ نے کہنا شروع کیا، مرسینہ میری بیٹی، جو موضوع تم نے چھیڑا تھا، اس موضوع پر مشال کے ساتھ میری تفصیل کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے۔ بیٹی، پہلے تو میں نے یہی خیال کیا تھا کہ شاید تمہارے ساتھ رہنے کے لیے یہ مجددین سے شادی کرنا چاہتی ہے تاکہ تم دونوں بہنیں ساری عمر اکٹھی رہ سکو، لیکن اب اس کی باتوں سے مجھ پر انکشاف ہوا کہ تمہاری طرح یہ بھی مجددین کو چاہتی ہے، پسند کرتی ہے، اس کو اپنی زندگی کا ساتھی بنانا چاہتی ہے۔ تم ایسا کرو، دونوں بہنیں یہیں بیٹھو میری بچیوں، اس گھر میں صرف ہم تینوں اس حویلی کے اور بہت سے افراد بھی رہتے ہیں جو ایک ہی خاندان کے افراد کی حیثیت رکھتے ہیں۔ تم بیٹھو، اس سلسلے میں سمرون، تمہاری خالہ ایزابل، جمارہ، زہران، عبیرہ سے بھی بات کرنی ہوگی۔ تمہارا مقدمہ ان کے سامنے پیش کرتی ہوں، پھر دیکھیں وہ کیا کہتے ہیں۔ بیٹے، جو بھی معاملہ ہو وہ سب کی مرضی سے طے ہونا چاہیے۔ اس کے بعد جب شمس الدین اور خطک لوٹیں گے، اس موضوع پر ان دونوں سے بھی بات ہوگی۔ ایسا میں اس بنا پر کرنا چاہتی ہوں تاکہ آگے بھی ہم سب مل کر اتفاق اور خوشی سے اپنی زندگی کے دن گزار سکیں۔ اب تم بیٹھو، میں سب سے بات کر کے آتی ہوں۔ مرسینہ اور مشال دونوں وہیں بیٹھی رہیں، جبکہ عابدہ اپنی جگہ سے اٹھ کر باہر نکل گئی تھی۔ مرسینہ اور مشال کو کچھ دیر وہاں بیٹھ کر انتظار کرنا پڑا، اور یہ انتظار ان دونوں کے لیے بڑا کربناک تھا، یہاں تک کہ عابدہ لوٹی، جہاں سے اٹھی تھی وہیں جا کر بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد مسکراتی رہی، پھر دونوں کو مخاطب کر کے کہنے لگی، میری دونوں بیٹیوں، یہاں سے جانے کے بعد میں نے سب کو جمع کیا، جو بات تمہارے ساتھ ہوئی اس کی تفصیل سب سے کہی۔ اب یہ تم دونوں کی خوش قسمتی ہے کہ وہ سارے یہ چاہتے ہیں کہ مشال کہیں باہر نہ جائے، حویلے ہی میں رہے اور اسے مجددین کا ساتھی بنا دیا جائے، بلکہ اس انکشاف پر جمارہ اور عبیرہ تو بے پناہ خوشی کا اظہار کر رہی تھیں، اور میرے ساتھ یہاں آ کر تم دونوں کے ساتھ اس موضوع پر گفتگو بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن فی الحال میں نے ان دونوں کو منع کر دیا ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد عابدہ رکی، پھر مرسینہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، مرسینہ میری بیٹی، اب تمہارے کام کی ابتدا ہوگی۔
تو میرے پاس اس لیے آئی تھی کہ میں مجدین سے کہوں کہ وہ مشال سے شادی کر لے۔ بیٹے، میں جانتی ہوں وہ میرا بیٹا ہے، لیکن اگر میں اس موضوع پر بات کرتی ہوں تو پھر مجھے خدشہ ہے مجدین کے دل میں کہیں گمان و وزن نہ اٹھ بیٹھے کہ خدا نہ کرے کہ میں کہیں مرسینہ کو ناپسند کرنے لگی ہوں۔ مرسینہ کے ساتھ میرے تعلقات خراب ہو چکے ہیں، اسی لیے اسے اذیت میں ڈالنے کے لیے مشال کی شادی اس سے کرنا چاہتی ہوں۔ بیٹے، مجدین تمہارا شوہر ہے، تمہارا کوئی چیز، تمہارے خیالات اس سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ تم بھی اس کی ذات کے پورے محل وقوع اور خاکے سے واقف اور آگاہ ہو لہٰذا میں تم سے کہوں گی کہ جب وہ تینوں بھائی لوٹتے ہیں تو کوئی اچھا موقع دے کر مجدین سے اس کی بات کرنا۔ یہاں تک کہتے کہتے عابدہ کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ مرسینہ فوراً حرکت میں آئی اور اس کی بات کاٹتے ہوئے روحان سی آواز میں بول پڑی، اماں، آپ سے اس موضوع پر میں نے اس لیے گزارش کی تھی کہ امیر آپ کی بات کسی بھی صورت نہیں ٹالیں گے، بلکہ اس بات کو وہ آپ کا حکم جان تسلیم کر لیں گے۔ اماں، اس موضوع پر اگر میں اس سے بات کروں گی تو ہو سکتا ہے وہ مجھے جھڑک دیں، ڈانٹیں اور پھر کہہ دیں کہ آئندہ میں اس موضوع پر ان سے کبھی گفتگو نہ کروں۔ عابدہ مسکرا دی، کہنے لگی، میری بیٹی، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ جب وہ لوٹتا ہے تو تم اس موضوع پر اس سے بات کر کے دیکھنا، اگر وہ مان گیا تو پھر کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں، اور اگر نہ مانا تو پھر مجھے بتانا کہ وہ کیا کہتا ہے۔ اس کے بعد میں خود حرکت میں آؤں گی اور مشال کے سلسلے میں اس سے بات کروں گی۔ مشال نے مرسینہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہنا شروع کیا، بہن، اماں ٹھیک کہتی ہے، پہلے آپ کو اس موضوع پر بات کرنی چاہیے، اگر بات نہ بنی تو پھر اماں اس موضوع کو آخری شکل دیں گی۔ مشال کی ان الفاظ کو شاید عابدہ نے پسند کیا تھا، لہذا دونوں کے شانوں پر بڑے شفقت بھرے انداز میں عابدہ نے اپنے ہاتھ رکھے، پھر ایک طرح سے دونوں کو اپنے ساتھ لپٹایا اور کہنے لگی، میری بچیوں، فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ مرسینہ، خصوصیت کے ساتھ اس موقع پر میں تم سے کہوں گی کہ جو کچھ مشال نے کہا ہے یہ درست ہے۔ اب یہ موضوع بند، پہلے اٹھو، کھانا تیار کرو، اس لیے کہ میں بھوک محسوس کر رہی ہوں۔ عابدہ کے اس فیصلے سے مرسینہ اور مشال دونوں مطمئن اور خوش ہو گئی تھی۔ پھر دونوں اٹھیں اور کھانا تیار کرنے کے لیے وہ مطبخ کا رخ کر رہی تھیں۔